बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन काम आप देख रहे हैं दुनिया मेरे आगे यूट्यूब चैनल और मैं हूं गुलाम नबी मदनी। आज 22 फरवरी 2021 है और आज दिन है पीर का। नाज़रीन काम भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी मकबूजा कश्मीर का दौरा करने जा रहे हैं। आने वाले 6 से 7 दिन भारत के लिए इंतहाई अहम है मकबूजा कश्मीर में, क्योंकि भारतीय वज़ीर आज़म के इस दौरे के ख़िलाफ़ कश्मीरी मुजाहिदीन ने बड़े हमलों की धमकियां दे रखी हैं और उससे पहले मकबूजा कश्मीर के अंदर रिहर्सल भी जारी है। रोज़ाना की बुनियाद पर मकबूजा कश्मीर में IED ब्लास्ट या धमाका खेज़ मवाद बरामद करने का भारतीय फोर्सेस दावा कर रही हैं और ऐसी खुफिया डिवाइसेस भी भारतीय फ़ौज को मिली हैं जो गाड़ियों पर लगा दी जाती हैं और फिर किसी भी वक्त उनके ज़रिए से धमाका करवा के मकबूजा कश्मीर में भारतीय फ़ौजों की गाड़ियों को उड़ा दिया जाता है। नाज़रीन काम पिछले 4 दिनों के दौरान मकबूजा कश्मीर में भारतीय फोर्सेस के ख़िलाफ़ मुजाहिदीन के हमलों में 50 भारतीय फ़ौजी ज़ख्मी हुए हैं और तकरीबन 10 से ज़ायद भारतीय फ़ौजियों की हलाकतों की इतला सामने आ रही हैं। और इसी दौरान नाज़रीन काम मकबूजा कश्मीर में भारतीय फ़ौज में 3000 इजाफा हुआ है। मज़ीद 3000 फ़ौजी मकबूजा कश्मीर के अंदर डिप्लॉय किए गए हैं। और जो आज की बड़ी खबर है मकबूजा कश्मीर के हवाले से वो ये है कि स्नाइपर शूटर्स को भारत ने कश्मीर में मुतय्यन कर दिया है और भारतीय स्नाइपर शूटर्स मोदी के आने से पहले कश्मीर की सूरत हाल को बेहतर करेंगे। आप जानते हैं भारतीय वज़ीर आज़म जब से दूसरी मरतबा इक़्तिदार में आए हैं तब से यह उनका पहला मकबूजा कश्मीर का दौरा है और पिछले 19 महीनों से मकबूजा कश्मीर के अंदर जो हालात ख़राब हैं उसके बाद भी उनका पहला दौरा है। कहा जाता है भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी कश्मीर में बड़े बड़े मंसूबों का ऐलान करेंगे, बड़े बड़े प्रोजेक्ट्स का ऐलान करेंगे और जो 30 लाख से ज़ायद हिंदुओं को डोमिसाइल कश्मीर के जारी किए गए हैं उस हवाले से भी बड़े बड़े ऐलानात करने जा रहे हैं। नाज़रीन काम रात गए मुजाहिदीन और भारतीय फोर्सेस के दरमियान झड़पें भी हुई हैं। जो इतला सामने आ रही हैं हमारे पास उनमें भारतीय फ़ौज के तकरीबन 5 अहलकार ज़ख्मी और 2 हलाक हो चुके हैं। भारतीय फ़ौज पर ना सिर्फ कश्मीरी मुजाहिदीन हमला कर रहे हैं बल्कि भारतीय फ़ौज पर पाकिस्तान से भी हमले हो रहे हैं। रात के LOC पर भी फायरिंग का तबादला हुआ है। भारत की जानिब से पहल की गई है इश्तियाल अंगेज़ी की। पाकिस्तान ने जवाबी कार्रवाई में भारत की 4 चेक पोस्टें तबाह की हैं और 3 भारतीय फ़ौजियों के ज़ख्मी होने की इतला सामने आ रही हैं। पाकिस्तान के ख़िलाफ़ LOC पर भारतीय मूवमेंट को बढ़ता हुआ देखा गया है और भारतीय जंगी जहाज़ों की पेट्रोलिंग भी नज़र आ रही है। भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी मकबूजा कश्मीर के अंदर जो दौरा करने जा रहे हैं पाकिस्तान ने इस दौरे को मुस्तरद किया है और पाकिस्तान ने जो गैर मुल्की मुबस्सिरीन के ज़रिए से भारत ने दुनिया को बयानिया देने की कोशिश की है उसे भी पाकिस्तान ने मुस्तरद किया है। पाकिस्तान के दफ्तर ख़ारजा के मुताबिक जो कश्मीर के अंदर भारत ज़ालिमाना इक़दाम कर रहा है और जो वहाँ की जो शनाख्त है उसे तब्दील करने की कोशिश कर रहा है यह काबिल मज़म्मत अमल है। और अक़वाम मुत्तहिदा की जानिब से भारत पर प्रेशर डाला गया था कि कश्मीरियों को उनके हुकूक फराहम किए जाएँ, कश्मीरियों पर जुल्म ना किया जाए, वहाँ से जो कर्फ्यू है और इसी तरह से जो वहाँ पर जो रिस्ट्रिक्शंस हैं उन्हें ख़त्म किया जाए। लेकिन नाज़रीन काम भारत ने अक़वाम मुत्तहिदा के इस बयान को मुस्तरद कर दिया जिसके बाद हालात और ज़्यादा गंभीर हो रहे हैं। गुज़श्ता 5 दिनों के दौरान हमने मकबूजा कश्मीर के अंदर मॉनिटर किया है कि भारतीय फोर्सेस ने सर्च ऑपरेशन के नाम पर 20 से ज़ायद कश्मीरियों को गिरफ्तार किए हैं और 5 कश्मीरी नौजवानों को पिछले 5 दिनों के दौरान शहीद किया जा चुका है। और आज की जो बड़ी खबर है मुख्तलिफ इलाकों के अंदर सर्च ऑपरेशन किए जा रहे हैं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा कश्मीरियों को गिरफ्तार किया जाए और दावा यह किया जा रहा है कि ये मुजाहिदीन हैं, भारतीय फोर्सेस पर हमला करने जा रहे हैं इसलिए उन्हें गिरफ्तार किया जा रहा है। नाज़रीन का मोदी दहशतगर्द के कश्मीर आने से पहले एक और जो बड़ा इक़दाम भारत की जानिब से सामने आ रहा है वो ये है कि कश्मीर के कल्चर्स के ख़िलाफ़ हमले करना शुरू कर दिए गए हैं। आप जानते हैं कश्मीरियों का अपना ड्रेस है और वो अपना उनका मखसूस लिबास है और वो इस मखसूस लिबास को पहनते हैं जिससे उनकी अपनी एक शनाख्त है, उनका अपना ये सकाफ़ती एक कल्चर है। अब भारत की जानिब से कश्मीरियों पर पाबंदी लगाई जा रही है कि जो कश्मीरियों का मखसूस लिबास है वो अब भारत की फोर्सेस ने कहा है, हुकूमत ने कहा है कि वो कश्मीर के अंदर नहीं पहना जाएगा। और इसके साथ साथ दीगर बहुत से ऐसे इक़दाम हैं जो कश्मीरियों के ख़िलाफ़ भारत कर रहा है। लेकिन नाज़रीन काम आप जानते हैं
بھارت کے خلاف کشمیری اتنی آسانی سے ڈرنے والے نہیں ہیں۔ پچھلے 70 سالوں سے مقبوضہ کشمیر کے مسلمان اپنی آزادی کی جنگ لڑ رہے ہیں اور اپنے حق کے لیے بھارت کے خلاف ڈٹے ہوئے ہیں، قربانیاں دے رہے ہیں، نوجوان شہید ہو رہے ہیں اور بچے، بوڑھے اور خواتین سب اپنی اپنی جگہ پر قربانیاں دے رہے ہیں۔ اور اب جو بڑی خبریں سامنے آ رہی ہیں کہ مقبوضہ کشمیر کے اندر بھارتی فورسز کے خلاف جہاں کشمیری مجاہدین برسر پیکار ہیں، وہیں پر عام کشمیری عوام بھی جگہ جگہ پر پوسٹرز لگا رہے ہیں اور بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے اس دورے کو مسترد کیا جا رہا ہے۔ ناظرین، کچھ خبریں ایسی بھی موصول ہوئی ہیں کہ مقبوضہ کشمیر کے اندر بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی اس لیے آ رہے ہیں تاکہ وہ یہ اعلان کر سکیں کہ 2024 یا 25 میں مردم شماری ہوگی اور پھر ریفرینڈم ہوگا۔ پھر اس ریفرینڈم کے بعد پوری دنیا یہ بات تسلیم کرے گی کہ مقبوضہ کشمیر بھارت کا حصہ ہے، بھارت کے ساتھ الحاق ہے۔ ناظرین، بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے اس دورے کے دوران جو 4-5 بڑے اقدامات سامنے آ سکتے ہیں، اس میں ایک تو مقبوضہ کشمیر کے اندر ہے جو ہندوؤں کو ڈومیسائل جاری کر کے ان کو بسانے کا سلسلہ ہے، اس کی اناؤنسمنٹ ہو سکتی ہے، اور ساتھ ساتھ ان کو مقبوضہ کشمیر کی زمینیں اور گھر بھی فراہم کیے جا سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ ناظرین، مقبوضہ کشمیر کے اندر بھارتی فوج کے لیے مزید ہاؤسنگ سوسائٹیز اور اسی طرح سے بھارتی آرمی کے ایئر بیسز، فوجی اڈے، فوجی چھاؤنیاں بنانے کے لیے زمین کے الاٹمنٹ بھی شامل ہے۔ ساتھ ساتھ ناظرین، بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی مقبوضہ کشمیر کے اندر جو ہندو تاجر ہیں، بالخصوص بی جے پی کے ساتھ یا ان کو فنڈ کرنے والے لوگ ہیں، ان کو کشمیر کی زمینیں الاٹ کریں گے، کشمیر کی زمینیں ان کو فراہم کی جائیں گی۔ اس کے علاوہ ناظرین، مقبوضہ کشمیر کے جو ثقافتی کلچر ہے یا دیگر کشمیریوں کی شناخت کے حوالے سے جو ان کے قوانین ہیں، انہیں بھی تبدیل کیا جا سکتا ہے۔ ساتھ ساتھ مقبوضہ کشمیر کے اندر بھارت کی حکومت یہ دعویٰ بھی کرے گی مودی حکومت کے اس دورے کے موقع پر کہ وہ لاکھوں لوگوں کو روزگار دینے جا رہے ہیں، نوکریوں کا اعلان بھی ہوگا، لیکن یہ نوکریاں کشمیری مسلمانوں کو نہیں بلکہ بھارتی ہندوؤں کو فراہم کی جائیں گی۔ اور اس کے علاوہ پاکستان کے خلاف بھی مقبوضہ کشمیر کے اندر کھڑے ہو کر بھارتی وزیر اعظم اعلان کر سکتے ہیں کہ پاکستان کے خلاف فوج کو اب کارروائی کرنے کی اجازت دی جائے گی۔ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی کے اس دورے کے موقع پر کشمیریوں نے پلان طے کر رکھے ہیں کہ وہ بالکل ہڑتال کریں گے اور کسی بھی طرح سے وہ اس دورے کو کامیاب نہیں ہونے دیں گے، اور پوری دنیا کے سامنے وہ یہ پیغام پہنچائیں گے کہ بھارتی وزیر اعظم نریندر مودی وہ پچھلے 20 مہینوں سے مقبوضہ کشمیر کے لوگوں پر ظلم کر رہے ہیں اور ان کے خلاف طاقت کا استعمال ہو رہا ہے، لہٰذا پوری دنیا بھارت پر پریشر بڑھائے کہ وہ مقبوضہ کشمیر کے اندر سے مظالم کے سلسلے کو بند کر دے۔ ناظرین، کشمیر کے فریڈم فائٹرز اور کشمیر کے مجاہدین کا ساتھ دینا بہت ضروری ہے۔ اس وقت جو ہم موومنٹ مجاہدین کی دیکھ رہے ہیں، اس میں جیش محمد اور بھارت کا دعویٰ ہے کہ جیش محمد کے لوگ اور لشکر طیبہ کے لوگ اس میں زیادہ تر انوالو ہیں، یہاں تک کہ بھارت یہ بھی دعویٰ کر رہا ہے، بھارت کی خفیہ ایجنسیاں دعویٰ کر رہی ہیں کہ پاکستان سے براہ راست حافظ سعید اور مولانا مسعود اظہر وہ کشمیر کے اندر موجودہ حملوں کی باقاعدہ مانیٹرنگ کر رہے ہیں اور وہ حکم دے رہے ہیں کہ کہاں کہاں پر کیسے کیسے حملہ کرنا ہے۔ ساتھ ساتھ ناظرین، بھارت کی حکومتیں اور بھارت کی فورسز خفیہ ادارے یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ آنے والے دنوں میں مقبوضہ کشمیر سے مجاہدین کا ایک پورا لشکر بھارت کے اندر داخل ہو کر بڑے بڑے مقامات پر حملے بھی کر سکتا ہے۔ تو بہرحال ناظرین، مقبوضہ کشمیر کے اندر کشمیری فریڈم فائٹرز کا ساتھ دینا بہت ضروری ہے، کشمیری مجاہدین کا ساتھ دینا بہت ضروری ہے، اور مودی دہشت گرد کے اس دورے کو ناکام بنانا بہت ضروری ہے۔ پاکستان کو عالمی سطح پر آوازیں بلند کرنی چاہیے اور عالمی سطح پر پاکستان کو بھارت کے خلاف سخت سے سخت موقف اپنانا چاہیے۔ اس وقت کچھ خبریں یہ سامنے آ رہی ہیں کہ امریکہ پر پاکستان کی جانب سے پریشر بڑھ رہا ہے کہ بھارت اور پاکستان کے درمیان مذاکرات کو بحال کروایا جائے۔ پاکستان کو بھارت کے ساتھ کسی بھی طرح کے مذاکرات بحال نہیں کرنے چاہیے۔ بھارت پاکستان کا، کشمیریوں کا، مسلمانوں کا ازلی دشمن ہے، بالخصوص موجودہ بی جے پی کی جو حکومت ہے، یہ سب سے بڑی دہشت گرد حکومت ہے جو ہندو نظریات کو، ہندوتوا نظریات کو پروموٹ کرنا چاہتی ہے، کشمیریوں کے کلچر کو ختم کرنا چاہتی ہے، کشمیریوں کی شناخت ختم کرنا چاہتی ہے، چاہے سیاسی رہنما ہوں، چاہے عام سماجی لوگ ہوں، یا چاہے علماء کرام ہوں، یا چاہے دیندار طبقہ ہو، ہر طرح کے لوگوں کو
یہ ٹارگٹ کر رہی ہے۔ لہٰذا ایسے حالات میں پاکستان کو نہ تو بھارت کے ساتھ مذاکرات بحال کرنے چاہیے اور نہ ہی کسی قسم کے تعلقات پاکستان کو بھارت کے ساتھ شروع کرنے چاہیے۔ اور کشمیری عوام کا تو دیرینہ مطالبہ یہ بھی ہے کہ پاکستان کی فورسز کو چاہیے کہ وہ عملاً کشمیر کے اندر مداخلت کریں اور بھارتی فورسز کے خلاف کارروائیاں کریں تاکہ انہیں بھارتی جبر سے، بھارتی ظلم سے آزادی مل سکے۔ بہرحال ناظرین، اس ویڈیو کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کامنٹ کے ذریعے سے ضرور ہم تک پہنچائیں۔ مزید خبروں کے لیے آپ ہمارے ٹویٹر اکاؤنٹس دنیا میرے آگے، غلام نبی مدنی اور ہمارے نئے فیس بک پیج غلام نبی مدنی کو فالو کر لیجئے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔